مقرر کے طور پر جناب شیراز حسین صاحب جو کلکتہ سے تشریف لائے ہیں، جناب طلب احباب صاحب جو سیریا سے تشریف لائے ہیں، یہ حضرات کی بارہ ہے حسین مظلوم میں شبیرائی میں شرکت کے لیے لائف تک آ رہے ہیں۔ رنگ سے پلٹ کر اب کبھی اکبر نہ آئیں گے، کیسے لاش اکبر اٹھائیں گے، تشنا شبدار میں شرکت کے لیے رفتہ رفتہ ڈائس تک آ رہی ہیں۔ دسے بچے کے فوراً بعد سید شہنشاہ حسین صاحب جو کلکتہ سے تشریف لائے ہیں، بس کے علاوہ کے فوراً بعد شہنشاہ حسین صاحب بارگاہ حسین مظلوم میں برہا پیش کریں گے۔ شہنشاہ حسین صاحب جو کلکتہ سے تشریف لائے ہیں، واپس اکبر کی لاش کو
किस तरह
Yeah.
अगर दूंगी मैं देखो बाबा मेरी चिन गई बालियां और किसने अभी ले गए आखिरी शेर समाप्त कर रहे हैं ये कहती है सच नादान।